अली अमीन गंडापुर साहब के हवाले से भी उनके सवालात हुए कि क्या वो उनके साथ खड़े होंगे। इमरान खान साहब ने उन्हें जो है ओपनर बल्लेबाज कहा था। 27 सितंबर ही क्यों, और इसके ऊपर तनकीद भी हो रही है। और अलीमा खान साहिबा ने भी कहा कि समझ में नहीं आया कि यूनिवर्सिटी और कॉलेजेस बंद हैं, तब तक वो खुल जाएंगे। कोर्ट्स की छुट्टियां, अदालतें ही बंद हैं, अदालतें खुलने का इंतजार करेंगे। तीसरा, मौसम, स्ट्रीट मूवमेंट दोबारा शुरू करने लगा हूँ। जो पहले आज से चंद माह पहले ही आए थे, पंजाब के अंदर भी, सिंध के अंदर भी, बलूचिस्तान के अंदर भी, हर जगह मैं जाऊँगा। तो उन्होंने कहा जी मैं नाकाम होने नहीं जा रहा, मैं कामयाब होने। तो मौलाना साहब को भरपूर कोशिश की जाएगी कि वो इस लॉन्ग मार्च के अंदर, मोहसिन नकवी साहब से मुलाकात हुई और आपको कहा गया कि जी धमकी शमकी घुमा गए हैं वो उस बात। एक्चुअली 24-26 नवंबर के बाद जो मिली है ना, तहरीक के अंदर जान ही नहीं थी, कि मुर्दा तहरीक थी और इसके अंदर मैंने जान डाली। एक कंटेनर के ऊपर सोहेल आफरीदी और अली अमीन गंडापुर साहब खड़े होंगे, वहाँ हमारे हाथ खड़े हैं। उनको एक्चुअली इमरान खान साहब ने निकाला है, तो हम कुछ नहीं करते जी। शहबाज गिल साहब को भी और दोनों को तहम्मुल का जो है वो मुजाहरा करना चाहिए। ज़हीम लगारी मुखातिब हूँ और इस वक्त KPK हाउस इस्लामाबाद के अंदर मौजूद हूँ। आज सुहेल खान आफरीदी साहब से मुलाकात हुई है। 27 सितंबर उन्होंने एहतजाज की कॉल दे रखी है, मार्च की कॉल दे रखी है। इमरान खान साहब को 3 साल से ऊपर का वक्त हो गया है और वो कैद तन्हाई में हैं अब तो 9 माह से। और उनके लिए पार्टी क्या करने जा रही है, और सुहेल खान आफरीदी साहब क्या ऐसा करेंगे जो अली अमीन गंडापुर साहब नहीं कर सके। आज काफ़ी सारे सवालात उनसे हुए और अली अमीन गंडापुर साहब के हवाले से भी उनके सवालात हुए कि क्या वो उनके साथ खड़े होंगे या नहीं। फिर इमरान खान साहब ने उन्हें जो है ओपनर बल्लेबाज कहा था, उस पर भी जो है कुछ साफियों ने सवालात किए उनसे। ये तमाम तर तफसीलात जो है हमारे साथ मौजूद हैं सैयद ज़ीशान अजीज़ साहब, उनसे जानने की कोशिश करेंगे। सैयद साहब कैसे हैं आप, खैरियत से हैं? ज़ीशान भाई बताइएगा कि सुहेल खान आफरीदी साहब से 27 सितंबर के हवाले से सवालात हुए कि 27 सितंबर को वो क्या करने जा रहे हैं। उन्होंने क्या बताया कि क्या डिफरेंस होगा इस बार और क्या मुख्तलिफ वो करने जा रहे हैं जो फैसला कुन होगा और हालात बदल जाएंगे। 27 सितंबर के हवाले से इस मीटिंग में एक तो समर अब्बास साहब मौजूद थे, सरवत विलियम साहिबा मौजूद थी, शाकिर अवान साहब मौजूद थे, आप इसके अंदर मौजूद थे, हसनैन साहब मौजूद थे, आगा शेख सरवर साहब इसके अंदर मौजूद थे। तो ये आज मुलाकात हुई है KP हाउस के अंदर। आगाज़ किया था जो है इस सवाल से कि 27 सितंबर ही क्यों, और इसके ऊपर तनकीद भी हो रही है। और अलीमा खान साहिबा ने भी कहा कि समझ में नहीं आया कि इमरान खान साहब को क्यों इंतज़ार करा रहे हैं। 4 चीज़ें उन्हें पॉइंट टू पॉइंट बताई थी। नंबर 1 उन्होंने कहा था यूनिवर्सिटी और कॉलेजेस बंद हैं, तब तक वो खुल जाएंगे। यूथ का एक बड़ा रोल है इसके अंदर, और यूथ इसके अंदर आएगी तो यूनिवर्सिटी और कॉलेजेस खुल जाएंगे, हम उसका भी वेट कर रहे हैं। दूसरा, कोर्ट्स की छुट्टियाँ, अदालतें ही बंद हैं, खान साहब के केसेस अदालतों में है, ठीक है। हाँ। तो हम अदालतें खुलने का इंतजार करेंगे। तीसरा, मौसम उनका गर्म है, वो बेहतर हो जाएगा। और चौथा, उन्होंने कहा कि मैं स्ट्रीट मूवमेंट दोबारा शुरू करने लगा हूँ। जो पहले आज से चंद माह पहले ही आए थे, लाहौर आए थे, सिंध आए थे और गालबन कश्मीर भी गए थे ये। तो उन्होंने कहा जी मैं दोबारा से जो है वो अपनी स्ट्रीट मूवमेंट स्टार्ट करने लगा हूँ। पंजाब के अंदर भी, सिंध के अंदर भी, बलूचिस्तान के अंदर भी, हर जगह मैं जाऊँगा, स्ट्रीट मूवमेंट शुरू करूँगा। उसके लिए मुझे वक्त चाहिए और ये तमाम चीज़ें करके हम जो है वो ये लॉन्ग मार्च के ऊपर जाएंगे। अच्छा, 27 सितंबर के हवाले से शाकिर अवान साहब ने एक सवाल किया कि अली अमीन गंडापुर साहब जो है वो पहले 2 दफ़ा मार्च कर चुके हैं, वो नाकाम हुए। अगर आप भी नाकाम होते हैं तो फिर आप क्या करेंगे? क्या आप इस्तीफा देंगे, रिजाइन कर देंगे, या फिर दोबारा से अपनी कोशिश जो है वो जारी करेंगे? इस पर क्या जवाब था और कैसा देखा आपने? उन्होंने इसके ऊपर ये जवाब दिया था, उन्होंने कहा जी मैं नाकाम होने नहीं जा रहा, मैं कामयाब होने जा रहा हूँ। और मैंने नाकामी का तो नहीं सोचा, मैं इंशाल्लाह कामयाब होने जा रहा हूँ, मैं इंशाल्लाह कामयाब कामयाब होने होने जा रहा हूँ। हाँ। अच्छा, दूसरा मौलाना फजलुर रहमान साहब के हवाले से शायद आपने ही सवाल किया कि क्या उनको वो साथ लेकर चलेंगे 27 सितंबर को? क्या उनके जो चीज़ें हैं, डिमांड्स हैं, वो पूरी करके उन्हें लेकर चलेंगे पीपल पार्टी या बाकी जमातों के हवाले से? JUIF जो है ना, वो एक्चुअली PTI से ये मैंने खबर दी थी कि सीट एडजस्टमेंट मांग रही है। और सीट एडजस्टमेंट के अंदर जो है वो 8 से 15 सीट्स के दरमियान में वो मांग रही है, और वो डूएबल है। सलमान अकरम राजा साहब के साथ मुलाकात हुई थी, वो ये कहते थे कि वो डूएबल है और उसके ऊपर बातचीत चल रही है। तो सोहेल आफरीदी साहब ने कहा था कि तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन मूवमेंट की बात हो रही है और PTI उसका हिस्सा है। तो एक्चुअली उन्होंने कहा कि हाँ, और शफी जान साहब खुद एक्चुअली इसके ऊपर कह चुके हैं कि हमारा उनके साथ तहरीरी मुआहदा होने वाला है और हम उसके करीब हैं। तो मौलाना साहब को भरपूर कोशिश की जाएगी कि वो इस लॉन्ग मार्च के अंदर उनको साथ लेकर जाया जाए। PP की कोई बातचीत हुई इस पर? नहीं, पीपल्स पार्टी के वाले से कोई पीपल बात है पार्टी। उन्होंने कहा, लेकिन उन्होंने ये जरूर कहा कि हम तमाम सियासी जमातों से बातचीत करने। अच्छा, 27 सितंबर की जो डेट दी गई है, आपने कहा कि एक
یہ سوال آج بھی آپ نے کیا، اس سے پہلے بھی آپ نے یہ خبر بریک کی تھی کہ شاید محسن نقوی صاحب یا کوئی طاقتور شخصیت جو ہے ان کی ملاقات ہوئی ہے سہیل خان آفریدی سے، اور انہوں نے کہا کوئی بھی ڈیٹ دے دو، لمبی ڈیٹ دے دو، اس حوالے سے تو اس پر کیا کہنا تھا؟ میں نے ان سے پوچھا تھا، میں نے کہا جی آپ کی کوئی محسن نقوی صاحب سے ملاقات ہوئی اور آپ کو کہا گیا کہ جی دھمکی شمکی اور یہ وہ سارا کچھ؟ انہوں نے کہا نہیں، میری محسن نقوی صاحب کے ساتھ ملاقات نہیں ہوئی. تردید کر دی تردید انہوں نے کر دی. خبر یہ میری تھی اور میں اپنی خبر پہ قائم ہوں. میں اپنی خبر پہ قائم ہوں. ملاقات ہوئی ہے. انہوں نے، میں نے کہا جی پھر آپ کو یہ کس نے کہا ہے کہ اگر دھمکی شمکی نہیں ملی تو آپ کو یہ کس نے کہا ہے کہ جی اگر لانگ مارچ کی کال دی تو تمہیں 5 دن کے اندر اندر جو ہے وہ نااہل کر دیں گے، کرا دیں گے ہم. ٹھیک ہے. تو کہتے گھما گئے ہیں وہ اس بات کو. ایکچولی میں وہ اس کو گھما گئے. کہتے وہ انہوں نے کہا ہے، وہ انہوں نے کہا ہے. میں کہا کنہوں نے کہا ہے؟ کہتے وہ پہلے والے نے نہیں کہا تو دوسرے والے نے. اس طرح وہ تھوڑے سے گھما گئے ہیں وہ اس کو. انہوں نے کسی کمانڈر کا نام بھی دیا. ہاں وہ سیکٹر کمانڈر کی انہوں نے بات کی، لیکن گھما گئے وہ گھما گئے اس کو. اچھا آقا شیخ سرور صاحب نے ایک سوال کیا ان سے کہ 9 مانتھ ہو گئے ہیں آپ کو، عمران خان صاحب نے آپ کو اوپنر پلیئر کہا، چوکے چھکے ماریں گے آپ، لیکن آپ نے تو ابھی تک میچ ہی نہیں شروع کیا. یہ آقا شیخ سرور صاحب کا سوال تھا. اس پر کیا جواب دیا ہے؟ اس کے اوپر انہوں نے کہا جی مجھے یہ 24-26 نومبر کے بعد جو ملی ہے نا تحریک کے اندر جان ہی نہیں تھی، یہ مردہ تحریک تھی اور اس کے اندر میں نے جان ڈالی ہے. نمبر 1 چیز، جان ڈلنے میں وقت لگتا ہے. انہوں نے کہا یہ جو 2024 میں ہوا ہے ہم اس پہ کم از کم سال 1.5 سال جو ہے وہ اس سے پیچھے آ جاتے ہیں، دوبارہ سے تیاری کرنی پڑتی ہے. دوسری چیز جو ہے وہ انہوں نے یہ کہا کہ میں نے اسٹریٹ موومنٹ کی. سید صاحب علی امین گنڈا پور صاحب کے حوالے سے بھی ہوا کہ 27 ستمبر کو وہ کہاں پر ہوں گے، اور اس پر کیا وقت؟ علی امین گنڈا پور صاحب کے بارے میں ان سے پوچھا گیا سوال، اور یہ غالباً ثروت صاحبہ نے پوچھا تھا. علی امین گنڈا پور بھی اور شیر افضل مروت بھی. انہوں نے کہا تھا کہ علی امین گنڈا پور صاحب کہاں ہوں گے، تو وہ آپ کے ساتھ ہوں گے یا نہیں ہوں گے، وہ کہاں پر کھڑے ہوں گے. انہوں نے کہا کیا مطلب وہ کہاں گئے ہیں؟ انہوں نے کہا وہ ہمارے ساتھ ہی ہیں، اور وہ 27 ستمبر کو انہوں نے کہا ساتھ ہوں گے. تو میں نے پھر وہاں پر پوچھا، میں کہا ایک کنٹینر کے اوپر سہیل آفریدی اور علی امین گنڈا پور صاحب کھڑے ہوں گے؟ انہوں نے کہا جی بالکل کھڑے ہوں گے. ایک کنٹینر پہ کھڑے ایک ہی کنٹینر پہ انہوں نے کہا کھڑے ہوں گے. شیر افضل مروت صاحب کا پھر انہوں نے پوچھا سرور صاحبہ نے کہ، تو انہوں نے کہا جی وہاں ہمارے ہاتھ کھڑے ہیں، ان کو ایکچولی عمران خان صاحب نے نکالا ہے تو ہم کچھ نہیں کر سکتے اس کے اوپر. اچھا یہ سوشل میڈیا کے حوالے سے بات ہوئی کہ جو لوگ باہر بیٹھے ہیں ایسی باتیں کرتے ہیں کہ تحریک انصاف انہیں ایکسیپٹ بھی نہیں کرتی، ڈینائی بھی نہیں کرتی، جیسا کہ لڑائی ہوئی ہے ڈاکٹر شہباز گل صاحب کی لڑائی ہوئی، پھر شفیع جان صاحب بھی وہاں پر موجود تھے. اس حوالے سے کیا کہنا تھا اس لڑائی کے حوالے سے؟ یہ 2 ٹاپکس ڈسکس ہوئے تھے. یہ شفیع جان صاحب اور شہباز گل صاحب والا میں نے پوچھا تھا، اور وہ میں نے سوال یہ پوچھا تھا کہ یہ جو سب کچھ ہوا ہے جو شفیع جان صاحب نے بولا ہے یہ ان کی ذاتی رائے ہے یا یہ کے پی گورنمنٹ کا سٹانس ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ شفیع جان صاحب جو ہے وہ ہمارے نوجوان جو ہیں وہ لیڈر ہیں، تو یہ جذباتی بہت زیادہ جو ہے وہ ہو گئے، ان کو تحمل کا مظاہرہ کرنا چاہیے تھا اور ان کو یہ نہیں بولنا چاہیے تھا. انہوں نے کہا کہ جی مجھے اگر یہ پتا ہوتا، میرے سے یہ ڈسکس نہیں ہوا، مجھے اگر پتا ہوتا تو میں ان کو بالکل بھی یہ نہ بولنے دیتا. اور انہوں نے کہا جی شہباز گل صاحب کو بھی اور دونوں کو تحمل کا جو ہے وہ مظاہرہ کرنا چاہیے اور اس طرح کے جو ہے وہ بیانات نہیں دینے چاہیے. اچھا انہوں نے شہباز گل صاحب کے حوالے سے بات کرنے کے حوالے سے بھی تو بات چیت ہوئی کہ وہ شہباز گل صاحب سے بات کریں گے سوشل میڈیا کے حوالے سے، ایسا ہوا ہے؟ نہیں اس طرح کی مجھے نہیں یاد پڑتا کہ ایسی کوئی بات نہیں ہوئی. اچھا تو ایک شاکر روان صاحب نے سوال پوچھا کہ عمران خان صاحب نے ایک چیز ایسی بھی یہ بھی تھی کہ ڈرون حملے جو ہیں آپ نے روکنے ہیں سی ایم بنانے سے پہلے، انہوں نے بھی کہا تھا. تو کیا یہ ڈرون حملے آپ نہیں روک پائے؟ تو اس پر ان کا کیا؟ ڈرون حملوں کے اوپر انہوں نے یہ کہا تھا کہ شاکر روان صاحب کا یہ سوال تھا کہ علی امین گنڈا پور صاحب کو انہوں نے کہا تھا کہ یہ روکو، ڈرون حملے روکو، ملٹری آپریشن نہیں ہونا چاہیے اور ڈرون حملوں کے اوپر مقدمات دو. تو انہوں نے یہ کہا کہ ایک تو مدعی جو ہے نا، وہ ایک مدعی تیار ہوا تھا، وہ دینے لگا تھا تو وہ پھر 2 دن کے لیے گم ہو گیا تھا. پھر جب واپس آیا اس نے کہا ہاں، اس نے 2-3 دن کے لیے واپس جب آیا اس نے کہا جی میں نے نہیں دینا پرچہ. اور دوسرا پولیس بھی جو ہے وہ کہتی ہے استعفیٰ لے لیں، نہیں دینا ہمیں پرچہ. ہاں. اور تیسری چیز انہوں نے یہ کہا کہ بالکل کلیئر انہوں نے کہا یہ جو ڈرون آپریشن ہو رہے ہیں یہ فوج کرا رہی ہے اور بدماشی سے کروا رہی ہے، اور جو ملٹری آپریشن ہو رہا ہے انہوں نے کہا یہ بھی فوج کر رہی ہے اور بدماشی سے کر رہی ہے. انہوں نے کہا جی یہ اس سے دہشت گردی ختم نہیں ہونی، اس سے امن نہیں آنا. ہم نے ایکشن پلان دیا ہوا ہے، 100 دن کے اندر امن آ سکتا ہے اس ایکشن پلان سے، لیکن اس کے اوپر امپلیمنٹ نہیں کیا جا رہا اس کے اوپر. اچھا خان صاحب کی صحت کے حوالے سے بات چیت ہوئی، میں نے بھی سوال کیا کہ کیا وہ
اس کو ڈینائی کرتے ہیں خان صاحب کی صحت کے حوالے سے جو خبریں چل رہی ہیں، کیا ان تک کوئی اس طرح کی چیز آئی ہے یا ان کی فیملی نے کسی نے رابطہ کیا ہو، علیمہ خان صاحبہ نے بتایا ہو، اور جو سوشل میڈیا پر خبریں گردش کر رہی ہیں اس کے حوالے سے کوئی ان کو نہیں ڈینائی وغیرہ انہوں نے کہا میں اس کیپیسٹی میں ہی نہیں ہوں. انہوں نے کہا خان صاحب کی صحت ایک ایسا سیریس ایشو ہے اور سینسیٹیو ایشو ہے کہ یہ صرف ہمیں فیملی بتائے گی، یا علیمہ خان صاحبہ بتائیں گی، خان صاحب کی ڈائریکٹ فیملی، یا بشرا بی بی کی فیملی جن کی ایکچولی ملاقات ہوتی ہے. انہوں نے کہا دونوں فیملیز کی طرف سے مجھ سے ابھی تک یہ نہیں کہا گیا کہ ان کی طبیعت خراب ہے. تو انہوں نے کہا کہ میں اگر ابھی کہہ دوں کہ نہیں جی ان کی طبیعت ٹھیک ہے، اور اگر ان کی طبیعت خراب ہو تو وہ میرے گلے پڑے گا، اور اگر ان کی طبیعت خراب ہے اور میں کہوں نہیں جی طبیعت ٹھیک ہے تو وہ بھی میرے گلے پڑے گا. تو انہوں نے کہا اس معاملے میں ہم کمپلیٹلی فیملی پہ چلیں گے. جو فیملی کہے گی کہ طبیعت خراب ہے تو ایمرجنسی ہے ہمارے لیے اور ہم نکل آئیں گے، اور اگر فیملی کہتی ہے نہیں طبیعت خراب نہیں ہے ٹھیک ہے معاملہ، تو ہم پھر آرام سے آئیں گے. آرام سے آئیں گے. ناظرین کرام، سہیل خان افریدی صاحب کے کچھ سوالات جو ان سے ہوئے سید ذیشان عزیز صاحب کی زبانی سنے آپ نے، اور انہوں نے کہا کہ جو 27 ستمبر کا مارچ ہوگا وہ کشمیر طرز کا ہوگا، اور کشمیر کے جو مارچ ہوتے ہیں یا احتجاج ہوتے ہیں وہ آپ سب جانتے ہیں، میں جانتا ہوں، سب جانتے ہیں، اور وہ کس طرح کے مارچ ہوتے ہیں. اور آپ کو اس جو انہوں نے اگزامپل دی، مثال دی، آپ کو اس سے اندازہ ہو جانا چاہیے. مجھے اجازت دیجیے گا، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ، اللہ نگہباں.